پہلگام فالس فلیگ آپریشن کی ناکامی سے بھارتی فضائیہ بھی حواس باختہ ہو گئی، اپنے ہی لوگوں کی دشمن بن گئی۔ لڑاکا طیارے نے اپنی ہی آبادی پر بم گرا دیا۔ واقعہ بھارتی ریاست مدھیہ پردیش کے علاقے شیو پوری میں پیش آیا۔ بم گرنے سے آبادی اور املاک کو شدید نقصان پہنچا۔ بم گرنے سے متعدد مکانات تباہ جبکہ ہلاکتوں کی بھی اطلاعات ہیں۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے واقعہ بھارتی فضائیہ کی غیر ذمہ داری اور بوکھلاہٹ کو ظاہر کرتا ہے۔ اس سے قبل بھی بھارتی فضائیہ لڑاکا طیاروں کے حادثے معمول کا حصہ ہیں۔ پے در پے جدید طیاروں، پے لوڈ اور بموں کا گرنا بھارتی فضائیہ کی دفاعی صلاحیت پر گہرا سوالیہ نشان ہے۔ بھارتی فضائیہ جدید ٹیکنالوجی میں ناکامی کے ساتھ ساتھ پائلٹس کی تربیت میں بھی ناکام ہے۔ برطانیہ میں بھارتی انتہا پسند مظاہرین کی پاکستان ہائی کمیشن کی طرف بڑھنے کی کوشش ناکام۔ لندن پولیس نے 4 انتہا پسند بھارتی مظاہرین کو ہنگامہ آرائی کرنے پر گرفتار کر لیا۔ لندن پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے بھارتی انتہا پسند مظاہرین کو پاکستانی ہائی کمیشن کی جانب بڑھنے سے روک دیا۔ پاکستان کا شام پر عائد پابندیوں پر جامع نظر ثانی کا مطالبہ۔ شام میں گولان کی پہاڑیوں پر اسرائیلی قبضہ غیر قانونی ہے۔ سلامتی کونسل اسرائیل کو مقبوضہ گولان کی پہاڑیوں سے مکمل انخلاء کا حکم دے۔ پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار احمد کا شام کی موجودہ صورتحال پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب۔ کہا شام کی 80% سے زائد آبادی غربت کی لکیر سے نیچے زندگی بسر کر رہی ہے۔ شام میں استحکام کے لیے فوجی اور سلامتی اداروں میں اتحاد بہت ضروری ہے۔ پاکستان ہائی کمیشن لندن کے باہر بھارتی انتہا پسند ہندوؤں کا احتجاجی ڈرامہ، برٹش پاکستانیوں کی طرف سے بھی بھرپور جوابی مظاہرہ۔ انتہا پسند ہندوؤں کے احتجاج کو زمیں بوس کر دیا۔ ملی نغموں اور قومی ترانوں کی گونج سے بھرپور ملی یگانگت کا مظاہرہ۔ پاکستان، افواج پاکستان اور پاکستانی عوام سے برٹش پاکستانیوں کا بھرپور اظہار یکجہتی۔ پاکستانی مظاہرین نے آبی دہشت گردی نامنظور، ہندوستان بین الاقوامی دہشت گرد کے بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ بھارتی جارحیت کے مقابلے میں پاکستانی دفاعی صلاحیت کی علامت ٹی از فینٹسٹک کے نعرے۔ بھارتی ہندو انتہا پسند مظاہرین کی طرف سے احتجاج کا ڈرامہ پاکستانی مظاہرین کے پرامن احتجاج کی وجہ سے فلاپ ہو گیا۔ پاک بھارت کشیدگی پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا میڈیا پر رد عمل سامنے آ گیا۔ کہتے ہیں مقبوضہ کشمیر کے علاقے پہلگام میں حملے کے بعد پڑوسی ممالک میں تناؤ ہے۔ بھارت اور پاکستان کشمیر تنازعہ خود حل کریں گے۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے بعد کی صورتحال پر گفتگو کرتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا، دونوں ممالک کے رہنماؤں کو جانتا ہوں۔ دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی طویل عرصے سے جاری ہے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، پاک بھارت کشیدگی پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا میڈیا پر رد عمل سامنے آ گیا ہے۔ کہتے ہیں مقبوضہ کشمیر کے علاقے پہلگام میں حملے کے بعد پڑوسی ممالک میں تناؤ ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ مودی کے تمام الزامات کو مسترد کرتے ہیں۔ بھارت نے اپنی کمزوریاں چھپانے کے لیے پاکستان پر جھوٹے الزامات لگائے ہیں۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ بھارت کہے سنتاس معاہدے کو نہیں مانتے۔ بھارت کو کہنا چاہتا ہوں کہ سندھو ہمارا ہے اور ہمارا ہی رہے گا۔ دریائے سندھ سے ہمارا پانی بہے گا یا ان کا خون بہے گا۔ پاکستان کے غیور عوام بھارت کو منہ توڑ جواب دیں گے۔ پاکستان کے 4 صوبے 4 بھائی ہیں جو مودی کو منہ توڑ جواب دیں گے۔ جو انڈس واٹر ٹریٹی ہے، جو معاہدہ ہوا پاکستان اور بھارت کے درمیان، مودی نے اور ان کی حکومت نے اعلان کیا کہ اب وہ یہ معاہدہ نہیں مانتے۔ میں بھارت کو کہنا چاہوں گا، پاکستان میں ہمارے لاڑکانوں میں موہنجو داڑو اس کا نشانی ہے۔ ہم اس کا وارث ہے، ہم اس دریا کے وارث ہے، محافظ ہے۔ ہم آپ کے ڈٹ کے مقابلہ کریں گے، پاکستان میں آپ کا مقابلہ کریں گے۔ ہمارا بارڈرز پہ ہمارا افواج آپ کو منہ توڑ جواب دیں گے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی پر تنقیدی وار، کہا جب آپ کشمیر میں لاکھوں کی آبادی کو سالوں محصور رکھیں، مستقل کرفیو نافذ رکھیں، ان پہ زندگی تنگ کر دیں، 9-10 لاکھ فوج مسلط کر کے ایک پوری نسل کو یرغمال بنا لیں، ظلم کی انتہا کر دیں، تو مودی صاحب پھر اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں۔ آپ کی نفرت کی سیاست بھارت کے درجنوں ٹکڑے کرے گی۔ یہ ہندوتوا کا پرچار بھارت کے اتنے ٹکڑے کرے گا کہ آپ سے گنتی بھی نہیں ہوگی۔ بھارت کے اندر بھی شانتی رہے اور ہمسایوں کے ساتھ بھی شانتی سے رہیں۔ دہشت گردی کینیڈا، امریکہ اور ہمسایوں کو ایکسپورٹ نہ کریں، اپنی اوقات میں رہیں۔